ماہ رمضان میں دینے والوں کے ہاتھ کھل جاتے ہیں، دیتے ہیں اور خوب دیتے ہیں، اس سے بڑھ کر کوئی نیکی کیا ہوگی؟ خوشیاں دینے والے اور انسان کی مشکلیں کم کرنے کی فکر کرنے والے وقت کے ولی ہیں۔ کچھ ایسے دیتے ہیں کہ دوسرے ہاتھ کو خبر نہیں ہوتی، کچھ وہ ہیں جو دینے والے ہاتھ تک کو خبر نہیں ہونے دیتے۔ مگر دیکھیے کہ حاتم طائی کی قبر پر جھنڈیاں گاڑنے کا فیشن کس قدر بڑھ گیا ہے۔ آٹے کی ایک آدھ تھیلی، گھی کا کنستر، تیل کی بوتل یا جوس کے ڈبے بانٹنے کے لیے جب ہم بزرگوں اور عورتوں کو قطار میں کھڑا کرتے ہیں تو اس بات کا احساس تو میرے خیال میں ہونا چاہیے کہ یوں قطاروں میں خوار ہونا ان کی خواہش نہیں تھی۔ ماں تو کچھ بھی کرے گی، ماں تو کچھ بھی کرے گی، لوگ کرے وقت میں اولاد کے لیے برتن بیچ دیتے ہیں، ماں کا حوصلہ ہے کہ وہ تن بھی بیچ دیتی ہے، قطار میں لگ کر اپنا احترام کیوں نہیں بیچے گی؟ مجبوری کیا نہیں کرواتی، مگر وہ ماں ایسا چاہتی نہیں تھی جیسا کہ ہو رہا ہے۔ وہ اسی جگہ خود کو دیکھنا چاہتی تھی جہاں آپ کھڑے ہیں۔ قطار میں بزرگوں کو ایسے کھڑا دیکھ کر ہمیں یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ وہاں ہمارے والدین کھڑے ہوتے تو ہمیں اچھا نہیں لگتا، اور حالات نے ان کی جگہ ہمیں کھڑا کیا ہوتا تو ہمیں کیسا لگتا؟ اس جہان خراب کا کیا ہے، دینے والا ہاتھ کل لینے والا ہاتھ بھی تو بن سکتا ہے۔ تب یہ ہاتھ رسوائیوں کی کون سی سکیم اپنے لیے پسند کرنا چاہے گا، کون سی سکیم اپنے لیے پسند کرنا چاہے گا؟ دو چار دن کا راشن یا عید کے تحفے دیتے ہوئے ان بے قصوں کی تصویریں لینا، دنیا کو اکٹھا کر کے ان کی رسوائیوں کو انجوائے کرنا، پھر ان کی تصویروں کا اشتہار بنا کر دنیا کو متوجہ کرنا، ان کو دیے جانے والے ٹھیلے، ویل چیئر، بیساکھیوں اور دیگر اشیاء پر ادارے کی مہریں لگانا کہ جہاں جائیں دنیا کو پتہ چلے کہ خیرات پر پل رہے ہیں، یقین جانیے یہ عزت نفس کا خون کرنے والی بات ہے۔ سہارا بننے کا بنیادی تصور بھی یہ ہے کہ ایک شخص کو رسوا ہونے سے بچا لیا جائے۔ اگر ہم کسی غریب کی مجبوری کو اپنی سخاوت کا اشتہار بناتے ہیں، خوشی دے کر داد لینا چاہتے ہیں، یا مجبور کی عزت نفس کے عوض اس کو راشن پانی دینا چاہتے ہیں، تو میرا خیال ہے ہمیں اپنے رویے کا سنجیدگی سے جائزہ لینا چاہیے۔ جو ہم اپنے لیے پسند نہیں کرتے وہ کیسے دوسروں کے لیے پسند کر سکتے ہیں؟ احترام آدمیت پر حرف آتا ہے، آدمی کو اگر احترام ہی نہ دیا تو پھر جو بھی دیا کیا دیا، کیا دیا، کیا دیا؟ اگر کسی کی آپ ہیلپ بھی کرنا چاہتے ہیں تو اس کو رسوا نہ کریں زمانے کے آگے۔ کیا پتا، کیا پتا کل کو آپ بھی رسوا ہو جائیں زمانے کے آگے، زمانے کے آگے۔